سردار منیب صاحب اور میرے بھائی راجہ ممتاز صاحب نڈالا اور راجہ سلحان صاحب اور میرے بہترم صاحب محسوس راج پارک صاحب میں پھر شکریہ ادا کر رہا ہوں ویسے اتنے دور محفل ہے پہلی باری تو سب یہ محفلیں تو ہونی ہیں اپنی کرانے کے لیے باہر نہیں گئے تے بولا ہی مشکل کشان بولا کہ دنیا اس کی غریب سمجھتی جس نے کل مال دولت نہیں ہونا لیکن میں اس کی غریب سمجھنا جس نے کو مخلص دو چار سنگی دوست نہ ہونا تو بھائی عامر صاحب تو ساری نظر کرنا ہے آپ ایک دو بات نہیں ہو صاحب نے Oh,
Oh,
ਕਰੇ